हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سی پیک کا پتہ آپ کو کہ سی پیک پہ ہو کیا رہا ہے؟ کوئی تفصیلات، کوئی ڈیٹیلز کسی کے پاس ہے کہ سی پیک میں کیا ہو رہا ہے؟ کتنے معاہدے ہوئے ہیں سی پیک کے چائنا کے ساتھ، یا چائنا نے کتنے معاہدے کیے ہیں پاکستان کے ساتھ؟ نواز حکومت نے کہاں کہاں پہ کیا کیا چیزیں ان کے ساتھ شیئر کی ہیں چائنا کے ساتھ، اور کیا معاہدے کرنے کی کوشش کی ہے، ایم او یو یعنی کہ سائن کیے ہیں، یا اس کے علاوہ جو معاہدے میچیور ہو چکے ہیں وہ کتنے معاہدے ہیں؟ کسی کو کوئی تفصیلات پتہ ہے اس چیز کی؟ سی پیک کی ایگزیکٹ سچویشن کیا ہے، کیا آپ کو پتہ ہے؟ نہیں، کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اس کو اتنا سیکرٹ رکھا جا رہا ہے، اس سی پیک کی سچویشن کو یا سی پیک کے ایگریمنٹ کو، اس سی پیک کو اتنا سیکرٹ رکھا جا رہا ہے جس کی کوئی وجوہات سمجھ نہیں آتی۔ عوام کو کچھ پتہ نہیں ہے سی پیک میں کیا ہو رہا ہے، کتنا پیسہ انویسٹ ہوا ہے چائنیز کا، آپ نے کیا ان کو اشورنسز دی ہیں چائنا کو، یا بتائیں کیا ہے کیا؟ نو بڈی نوز، نو بڈی ہیز نو کلو کہ سی پیک میں ہو کیا رہا ہے۔ اس کو چھپایا جا رہا ہے، ایگریمنٹس کو بھی چھپایا جا رہا ہے، اور کچھ پتہ نہیں کسی کو کہ کیا ہو رہا ہے۔ جو تفصیلات موجود ہیں وہ ادھوری ہیں۔ ایک چیز، ایک بہت بڑی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں بیفور آئی گو ٹو مائی شو، اور میں اپنے گیسٹ کا انٹروڈکشن کراؤں آپ سے۔ احسن اقبال صاحب نے فوج کی اعلی قیادت کو سی پیک پہ بریفنگ دی، ان کیمرہ بریفنگ دی ہے، اور اس پہ، یہ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، کہ احسن اقبال صاحب نے فوج کی اعلی قیادت کو سی پیک پہ بریفنگ دی ہے۔ اینڈ اکارڈنگ ٹو مائی سورسز، میرے سورسز مجھے یہ بتاتے ہیں کہ جناب وہ جو احسن اقبال صاحب نے جو بریفنگ دی ہے ان کیمرہ فوج کی اعلی قیادت کو، وہ ادھوری بریفنگ تھی، ادھوری انفارمیشن تھی۔ اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ ایز سچ احسن اقبال صاحب نہیں بتا پائے، کیونکہ کیو اینڈ اے سیشن جب ہوا، کوشچن آنسر سیشن جب ہوا، تو اس میں کئی چیزوں کے، کئی سوالات کے جواب احسن اقبال صاحب کے پاس نہیں تھے، جس پر احسن اقبال صاحب نے فوج کی اعلیٰ قیادت سے وقت مانگ لیا۔ انہوں نے کہا جی کہ مجھے وقت چاہیے، یہ جو آپ کے سوالات ہیں ان پہ میں جواب دے سکوں گا کچھ دیر کے بعد، کچھ عرصے کے بعد۔ اب وہ کب دیں گے جواب، اس کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ خیر، یہ سچویشن ایسی ہے کہ جس کو ہر شہری کو جاننا اس کا فرض ہے۔ سی پیک پہ تفصیلات جاننے کا آپ کو بھی آپ کا فرض ہے کہ آپ کو پتہ ہو، آپ کا حق ہے، آپ کا رائٹ ہے کہ آپ کو پتہ ہو۔ لیکن صاحب نے فوج کی اعلیٰ قیادت کو بریفنگ دی ہے سی پیک پہ، اور وہ ادھوری بریفنگ ہے، کیونکہ کیو اینڈ اے سیشن میں احسن اقبال صاحب سے جو سوالات پوچھے گئے ان کی تفصیلات یا ان کی ڈیٹیلز یا ان کے جواب احسن اقبال صاحب کے پاس نہیں تھے، اور ان جوابوں کے لیے احسن اقبال صاحب نے وقت مانگ لیا ہے۔ میں آگے چلتا ہوں جی، اور ابھی آپ نے دیکھا ہوا جن کا خواجہ اظہار الحسن صاحب، جن کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے، انہوں نے ایک بڑی ڈیرنگ قسم کی سٹیٹمنٹ دی، اور سعید غنی صاحب کے بارے میں دی۔ وہ کیا سٹیٹمنٹ تھی، کیا وہ تھی، وہ میں اس کی ڈیٹیل میں جانا چاہوں گا، کیونکہ خواجہ اظہار الحسن صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، سعید غنی صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے جی۔ خواجہ صاحب، آپ نے کیا کہا کہ ان کو بھی، سعید غنی صاحب کو بھی منظور وسان صاحب کی طرح خواب آنے شروع ہو گئے سعید غنی صاحب کو، یا کیا؟ واٹ واز دیٹ جی؟ دیکھیں جناب، بہت عرصے سے، خاص طور پہ 22 اگست کے بعد سے،
ہم نے اپنی سیاسی انداز کو عدم تشدد اور عدم تصادم کی ڈائنامکس میں چینج کیا ہے اور کوشش یہ کی ہے کہ عوامی ایشوز کے اوپر پالیٹکس کریں. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس کو دیکھیں اس کی ٹانگ جو ہے نا وہ ایم کیم کے اوپر ہی ٹوٹتی ہے. مسئلہ اسلام آباد کا ہو، کے پی کے کا ہو، پانی کا ہو، کچرے کا ہو، سب کو ایم کیم ہی یاد آتی ہے. تو میں یہ آج خاص طور پہ کچھ کے لوگوں کی، خاص طور پہ جو مینڈیٹ ہمارے پاس ہے اس کی ترجمانی کرتے ہوئے، ہر اس شخص کو بشمول سعید غنی صاحب کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر جارحانہ مزاحمت کی اور الزام تراشوں کی اور تعصب کی سیاست ہوگی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. اچھا. باوجود اس کے کہ ہم انتہائی احترام کے ساتھ تمام جماعتوں کا احترام کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی ایم کے ایم کی بات کرے گا تو اسے جواب پیپلز پارٹی کا ملے گا. کوئی ایم کے ایم کی لیڈرشپ پہ الزام تراشی کرے گا تو اس کی لیڈرشپ کو بھی نشانہ بنایا جائے گا. ایم کے ایم کے مینڈیٹ کی توہین کرے گا تو پھر سامنے والا بھی اپنے مینڈیٹ کے احترام کی توقع پھر نہ رکھے. یہ سیاست اس طرز گفتگو اور یہ الزام تراشی کی جو پالیٹکس ہے جو میں کئی دنوں سے مختلف سیاسی مخالفین کی طرف سے دیکھ رہا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے آج کا سٹیٹمنٹ صرف اور صرف ایک سٹارٹنگ انیشل ہے. اور یہ تمام ساتھی جانتے ہیں اسمبلی میں، 3 سال میں نے یہاں اپوزیشن کی ہے، میں نے ہمیشہ ایشوز پہ بات کی ہے اور پیپلز پارٹی کی طرز حکمرانی کو نشانہ بنایا ہے، جماعت اسلامی سے اختلاف کیا ہے، پی ایم ایل این سے اختلاف کیا ہے، ان کی طرز حکمرانی یا انداز طرز حکومت سے اختلاف کیا ہے. لیکن کسی پارٹی کو نام لے کر نشانہ بنانا، اس پارٹی کے مینڈیٹ کی توہین کرنا، میں سمجھتا ہوں یہ کسی کو اس کا اختیار نہیں. جو آپ یہ کہہ رہے ہیں احسن خواجہ صاحب کہ یہ آپ کا ٹریلر تھا آج، نہیں جی، میری دس بزستہ درخواست تھی. آپ ہماری طرز سیاست پہ بالکل آپ اعتراض کریں، لیکن آپ ہمارے مینڈیٹ کو، ہمارے لوگوں کو، ہمارے ووٹرز کو، ہمارے شہریوں، ہمارے زبان بولنے والے، اردو بولنے والے، ہمارے مہاجر مینڈیٹ کو اگر کوئی نشانہ بنائے گا اور ہمارے اس مینڈیٹ کو فیک مینڈیٹ کہے گا، جو کہ خود چل چل کر ہمارے پاس اتحاد کر کے آئے، خود ان کے سربراہان ہمارے پاس الائنس کی مدد مانگنے آئے ہیں. سربراہان کون سے؟ پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی کے تمام کے سربراہان ہمارے پاس چل چل کر آئے ہیں اور اسی مینڈیٹ کو مانگتے رہے ہیں. اسی مینڈیٹ کی بدولت وزیر اعظم اور صدر رہے ہیں، اسی مینڈیٹ کی بدولت سینٹ کے چیئرمین رہے ہیں، اسی مینڈیٹ کی بدولت ان کے سینیٹر رہے ہیں. تو اگر آج یہ مینڈیٹ ان کو برا لگ رہا ہے تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ماضی میں بھی اور آئندہ آنے والے وقت میں بھی ایم کیم کی پھر ضرورت پڑے گی اور پھر یہ کس منہ سے اس مینڈیٹ کی مدد مانگنے آئیں گے. میں صرف یہ یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں. سعید غنی صاحب، بات تو ٹھیک کر رہے ہیں خواہ صاحب کہ جناب جب بھی ضرورت پڑتی ہے حکومت بنانے کی کسی کو بھی تو وہ چل کے جاتے ہیں ایم کیو ایم کے پاس، اور اس وقت تو بڑا لوی ڈوی ہوتا ہے ماحول، لیکن بعد میں کیا ہو جاتا ہے؟ کچھ سمجھ ہے آپ کو؟ کچھ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ مجھے سمجھا دے، شاید مجھے نہ سمجھ آ رہی ہو یا خواجہ صاحب کو نہ آ رہی ہو. رانا صاحب، بالکل خواجہ صاحب کے میں سب کو تسلیم کرتا ہوں کہ ہماری بات اگر کوئی کو ناگوار گزرے، کوئی بری لگے تو اس پر یہ رد عمل کا اظہار کریں اور وہ جس طرح کرنا چاہتے ہیں وہ ان کا حق ہے. ظاہر ہے پھر ہماری بات جو ہے ہمیں اپنے انداز میں کرنے کا حق ہے. کراچی کی سیاست پر آپ کی بھی نظر ہے اور کراچی میں جو الیکشن ہوئے ہیں آپ بھی اس کو جانتے ہیں. میرا کہنا صرف اتنا ہے کہ ایم کیو ایم کا جو ووٹ ہے، میں اس کو تسلیم کرتا ہوں کہ آج بھی تمام کرائسس کے باوجود بھی کراچی میں ایم کیو ایم کا ووٹ موجود ہے، لیکن یہ جو ووٹ نکلتا رہا ہے پچھلے الیکشن میں ڈبوں میں سے، لاکھ لاکھ، ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ، پونے پونے 2 لاکھ ووٹ، وہ معذرت کے ساتھ ان کا ووٹ نہیں ہے. وہ ٹھپے کرتے تھے، وہ سٹیمپنگ ہوتی تھی، وہ پولنگ اسٹیشنز کو ہائی جیک کرتے تھے، وہ ووٹ اس طرح بھر کے لے جاتے تھے. اب جو کہانی شروع ہوئی جس پہ میں نے کل بات کی، جو شاید ان کو بری لگی، وہ وہی بات ہے جو خود ان کے لوگ کرتے رہے ہیں کہ جب پی ایس پی کا اور ایم کیو پاکستان کا اتحاد کرایا گیا
تو ہمیں اس پر بھی اعتراض نہیں ہے. یہ سیاسی جماعتیں ہیں, بہت ساری سیاسی جماعتیں آپس میں اعتراض کرتی ہیں, کوئی بری بات نہیں ہے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ کسی جماعت کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, یہ حق ہے. لیکن یہ خود کہتے ہیں کہ ہمیں زبردستی بٹھایا جا رہا ہے, اور کسی نے شاید کسی ادارے کا بھی نام دیا, کچھ لوگوں کا بھی نام لیا انہوں نے, کون سے ادارے کا بٹھایا, کون سے ادارے کا. اب اچھا, اب اگر کوئی زبردستی دو جماعت, ادارہ کون سا تھا, سعید غنی صاحب کس کا نام دیا, اب وہ تو ان سے پوچھے, میں تو نہیں تھا اس میٹنگ میں, یہ خود موجود تھے. اوکے, اب وہاں اگر کوئی اس قسم کی چیز ہو رہی ہے اس پہ اعتراض ہمارا ضرور بنتا ہے کہ یہ جو پولیٹیکل انجینئرنگ کروائی جا رہی ہے کراچی میں, یہ نہیں ہونی چاہیے. اور اس سے زیادہ جو بات مجھے خطرناک لگتی ہے کہ اگر مقصد یہ ہے کہ کراچی میں دوبارہ کسی جماعت کو ہروانا ہے اور کسی کو جتوانا ہے, تو کہیں پھر وہ ماضی کے انتخابات کی تاریخ نہ دہرائی جائے. اگر کراچی میں الیکشنز ہوتے ہیں, ایم کیو ایم کو لوگ ووٹ کرتے ہیں, سو بسم اللہ ہم اس کو قبول کریں گے, جتنی سیٹیں جیتتے ہیں اس کو قبول کریں گے. اسی طرح اگر کوئی اور جماعت ووٹ لیتی ہے, کوئی اور جماعت جیتی ہے, تو اس کو بھی قبول کیا جانا چاہیے. لیکن اگر نیت ابھی سے یہ طے ہے, اور اگر اس طرح کے کوئی ارینجمنٹ کیے جا رہے ہیں کہ دوبارہ کسی کو زبردستی کراچی کے لوگوں پر مسلط کرنا ہے, اس پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اعتراض کرنے کا حق بھی ہے, اور شاید ریزسٹ کرنا پڑا تو وہ بھی کریں گے کہ کراچی کے لوگوں کو آزادی سے سیاسی فیصلے کرنے کیوں نہیں دیے جاتے ہیں. یہاں جو میرے دوست بات کر رہے ہیں کہ مہاجر مینڈیٹ یا اردو بولنے والے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس شہر میں اگر میں پیپلز پارٹی کی سیاست کرتا ہوں تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ ہم اردو بولنے والے بھائیوں کو کوئی بری نظر سے دیکھیں یا ان کو کوئی دوسرے درجے کا شہری سمجھیں. وہ ہمارے اتنے ہی بھائی ہیں, اتنے ہی اس شہر کے خیر خواہ ہیں, اتنے ہی اس ملک کے خیر خواہ ہیں جتنا کوئی اور ہو سکتا ہے. جہاں ایم کیو ایم کا یہ حق پہنچتا ہے کہ ان سے ووٹ مانگنے جائیں, ان کو اپنی طرف. سعید غنی صاحب آپ کے خیال میں کون, یہ میرا بھی حق ہے, سعید غنی صاحب آپ کے خیال میں کون مینوور کرنے کی کوشش کر رہا ہے کراچی کے الیکشنز کو؟ رانا صاحب آپ اتنے بولے بھی نہیں, آپ ان سے پوچھ رہے ہیں خواجہ صاحب سے کہ میٹنگ کس نے کروائی تھی, کہاں کروائی تھی, میں نے تو نہیں کہا نا. خواجہ صاحب سے, خواجہ صاحب تو وہ بول چکے نا جی, خواجہ صاحب بول چکے, ان کے لیڈر بول چکے, فاروق ستار بول چکے. آپ کے خیال میں واقعی مینوور ہو رہی ہے یہاں پہ؟ وہ تو کلیریفیکیشنز آ چکی ہیں, بتایا جا چکا ہے کہ جناب وہ تو دیر واز اے ریزن فار دیٹ, اور سیکیورٹی ریزنز تھے, جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس کی وجہ سے تھی میٹنگ. اس پہ تو بات یہ ہے کہ یہ بات کسی کو اچھی لگے بری لگے, لیکن سیاسی جماعتوں کا لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے الحاق کرانا کسی ادارے کا کام نہیں بنتا. یہ سیاسی جماعتیں خود طے کریں کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے حالات جو ماضی میں خراب رہے ہیں اس کا بھی بنیادی سبب یہ رہا کہ کراچی کے لوگوں کا جو ریئل مینڈیٹ ہے وہ ریفلیکٹ نہیں ہوتا الیکشن کے نتائج میں. اب دوبارہ اگر اس کے اوپر اسی طرح کی کوئی چیز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو وہ بری بات ہے, وہ کسی کا حق نہیں کہ وہ یہ کرے. یہ حق صرف کراچی کے لوگوں کا ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ ہمیں کس کو ووٹ دینا ہے اور کس کو ہمیں نہیں دینا. میرے خیال میں اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں نا, اگر میں درست سمجھ رہا ہوں تو اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں اور آپ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں, میں ذرا کھل کے بات کریں تو آپ تھوڑا سا احتیاط برت رہے ہیں, میں ذرا کھل کے بات کر لیتا ہوں. اگر آپ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ووٹ نہیں ڈلوا سکتی. ویسے میں آپ کو بتائیں, ٹھیک ہے بتائیں, اتنی ضرور آپ کے ساتھ مہربانی ہو سکتی ہے یا کسی کے ساتھ بھی مہربانی ہو سکتی ہے کہ انوائرمنٹ کریٹ ہو جائے ایسی کہ تھوڑا سا مطلب کہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ٹھیک رہے, وہاں پہ کوئی بے ایمانی نہ ہو, یہ ہو سکتا ہے. ادر وائز یہ کہا جائے کہ کوئی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جا کے ڈبے لے کے آئے گی اور وہ ووٹ ڈلوا دے گی, وہ نہیں ہو سکتا, اٹس ناٹ پاسبل. نہیں نہیں, وہ یہ بات مجھ سے زیادہ کون جان سکتا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ایسے ایفرٹ بھی کیوں کیے جائیں کہ دونوں جماعتیں چیخیں آ کر اگلے دن کے لیے ہمیں زبردستی بٹھایا گیا تھا. وہ خواہی صاحب کیوں جی, ہاں بتائیں, آپ بتا دیں جی, میں کیا بتاؤں, آپ بتائیں جی کیا ہوا تھا. میرے خیال میں کوئی خواہی صاحب میں آپ کو کہہ رہا ہوں, کچھ ایسا تو نہیں ہو گیا تھا کہ مصطفیٰ کمال صاحب کچھ زیادہ بول گئے, انہوں نے نہیں بولنا تھا جو چیزیں وہ بول گئے, اس وجہ سے کوئی پرابلمز کھڑی ہوگی فاروق ستار کے لیے, اس لیے یہ وجہ تھی یا کوئی اور وجہ تھی؟ دیکھیں, میں رانا مبشر بھائی سمپل ایک بات کروں گا کہ ہر شخص کو اپنے ووٹرز کو اٹریکٹ کرنے کا حق ہے. مصطفیٰ کمال صاحب زیادہ بول گئے کم بول گئے, ان کو اپنی پولیٹکس, اپنی طرز سیاست, ان کو جو سوٹ کرتی ہے, جو جس کا جو ان کا کنوکشن ہے, ان کا رائٹ ہے, انہیں کرنا چاہیے. اور کراچی کے لوگ کیا پورے پاکستان کے لوگوں کے درمیان رکھنا چاہیے سامنے. لیکن جو سعید غنی صاحب فرما رہے ہیں کہ یہاں یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے, تو بھائی ایک بات یہ کہ آپ کو اگر اتنی معلومات ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی اتنی تشویش ہے اور آپ چیف منسٹر ہیں,
تو آپ بتائیے کہ کہاں غلطی کر رہی ہے متحدہ قومی موومنٹ، کہاں پی ایس پی غلطی کر رہی ہے، کہاں امن امان کو خطرہ ہو رہا ہے. آپ اپنا کردار ادا کریں، آپ کا چیف منسٹر ہے وہ اپنا کردار ادا کرے. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ جب کبھی بھی امن امان کی میٹنگ ہوتی ہے اور خصوصاً خصوصاً جب ٹیکس کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے تو اس میں تو صرف حکومت کا موقف جاتا ہے اور اس میں سب اچھا ہے کا راگ الاپا جاتا ہے. اپوزیشن تو اس اپیکس کمیٹی کا پارٹ ہے ہی نہیں پورے پاکستان کے اندر نہیں. میں تو یہ مطالبہ کروں گا کہ اپیکس کمیٹی میں کراچی آپریشن کے اوپر کراچی کی جماعت کا خصوصاً اپوزیشن کا وہاں پہ رول ہونا چاہیے. اور جب کراچی میں اس قسم کے واقعات ہوں جس میں ماضی میں جو واقعات ہوتے رہے اب بھی امن و امان کے حوالے سے واقعات ہو رہے ہیں، اسٹریٹ کرائم بڑھ رہا ہے، مختلف قسم کے اغوا بر سامان بینک ڈکیتیاں یہ ایک عروج پہ رہی ہیں، لیکن آپ دیکھیں بجائے کہ اس کی ذمہ داری قبول کرنے کے آپ ہر دفعہ ہر اپیکس کمیٹی میں اور تقاریر میں آپ کراچی میں امن کا کریڈٹ لے کریں. معذرت کے ساتھ رینجرز کو انویسٹیگیشن پاور بھی آپ نے خوشی سے نہیں دی ہے اور وہ پاور بھی انہیں نہ ملے تو یہ تو آٹھ سال پہلے جو چھ سال پہلے روزانہ 14-14 اور 40-40 جنازے اٹھتے تھے شہر میں تو وہ ذمہ داری کس کی ہے؟ تو میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے وہ ذمہ داری ان کی پیپلز پارٹی کی ہے. یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ جن کے پاس مکمل ہوم کے اور حکومت کے اختیار ہیں وہ ذمہ داری کمپلیٹلی 99.9% ان کے کاندھوں پر. اور آخری بات نہیں کہوں گا جی، دو سڑکیں کراچی میں بنا کر یا تین سڑکیں کراچی میں بنا کر آپ دعویٰ کر رہے ہیں آپ یہاں کراچی کا مینڈیٹ. بھائی کراچی کے لوگوں کو، کراچی کے انفراسٹرکچر کو، کراچی کے تعلیمی اداروں کو، کراچی کے صحت کو، کراچی کے کوڑا کرکٹ ہر چیز کو آپ نے اسٹیٹ پہ لگا کر برباد کر دیا، تباہ کر دیا. یعنی اب صرف ہوا رہ گئی کراچی میں جو بیچنی ہے، کچرا تک تو بک چکا یہاں پر لیکن اٹھا کچھ نہیں ہے. تو ہمارا مقصد سمپل آپ کو کہنے کا یہ، بڑی اچھی بات آپ فیڈل ایریا میں آئیں وہاں پر آ کر آپ ووٹ مانگیں، آپ نیو کراچی آ کے ووٹ مانگیں، لیکن اگر آپ ایم کیو ایم کے مینڈیٹ کو رد کرتے ہوئے، ایم کیو ایم کے مینڈیٹ کی توہین کرتے ہوئے آپ اپنی سیاست کریں گے تو ہمارا، میری خاص طور پہ ایک ذمہ دار کی حیثیت سے اپنی پارٹی کے آپ کو جواب دینا بنتا ہے، آپ کو ایکسپوز کرنا بنتا ہے. جی ٹھیک گنی صاحب، دو چار سڑکیں بنا کے آپ مینڈیٹ اٹھا رہے ہیں. میں نے رہا صاحب پہلی بات تو یہ کہ میں نے یہ کہیں نہیں کہا کہ کہاں ایم کیو ایم غلط کر رہی ہے، کہاں پی ایس پی غلط کر رہی ہے، وہ شاید کہیں اور لے گئے چیزوں کو. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ان کا حق ہے، میرا بھی حق ہے کہ میں جا کے لوگوں سے ووٹ مانگوں اور جو میکسیمم پارٹی کے لیے اپنی گین کر سکتے ہیں سیٹ ہم اس کی کوشش کریں. اس پر میرا خیال ہے کسی کو اعتراض ہونا نہیں چاہیے. اعتراض ہمارا صرف اس پر ہے کہ جو ماضی میں جس طرح دھاندلی ہوتی رہی ہے کراچی میں وہ نہیں ہونی چاہیے. الیکشن فری اور آپ کو یہ کیا ڈر کیا ہے سید غنی صاحب کے دھاندلی ہوگی؟ Why do you have this fear? بات یہ ہے رانا صاحب، آپ کا بھی تو الیکشن ہوا، اس میں تو کوئی دھاندلی نہیں ہوئی. میں نے ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو کہا کہ اگر کراچی جیسے بڑے شہر میں کھلم کھلا دھاندلی ہوتی ہے اور نتائج تبدیل ہو جاتے ہیں تو یہ سرپرستیوں کے بغیر نہیں ہوئے ماضی میں. ماضی میں بدقسمتی سے ساری چیزیں ہوئی ہیں. اس مرتبہ جب یہ آپریشن ہوا تو پہلی مرتبہ کراچی کے لوگوں کو یہ امید ہوئی تھی سرپرستی کس کی ہوئی، 2018 کے الیکشن جو ہے وہ صاف شفاف. سید غنی صاحب کس کی سرپرستی تھی؟ ایم کیو ایم کی جو روایتی. سید غنی صاحب آپ جواب نہیں دے رہے، میں پوچھ رہا ہوں کس کی سرپرستی تھی؟ میں بات کروں، میں بتاتا ہوں. تو جو ایم کیو ایم کی روایتی طور طریقے ہوتے ہیں الیکشن ریزلٹ کو تبدیل کرنے کے وہ نہیں ہوں گے، لہٰذا ہم سب اس پہ مطمئن تھے کہ آسانی کے ساتھ الیکشن اور لوگ اپنا اپنا شیئر لیں، جس کا جتنا ووٹ ہے وہ لے جائیں. لیکن اگر الیکشن سے پہلے دو ایسی جماعتوں کو جو ایک دوسرے کی شکل دیکھنا دوبارہ نہیں کرتی تھی وہ آپس میں بیٹھ جائیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، نہ مجھے حق پہنچتا ہے کہ اس پہ اعتراض کروں، لیکن اگر انہیں بقول ان دونوں جماعتوں کے زبردستی دباؤ میں لا کر اکٹھا بٹھایا جائے تو اس کے بعد میرا نہیں خیال زبردستی بٹھایا، میرا نہیں خیال، میں بہتر تو خواجہ صاحب بتا سکتے ہیں، میرا نہیں خیال زبردستی بٹھایا گیا تھا، میرا ذاتی خیال یہ ہے. میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں، دونوں سے شیئر کر لیتا ہوں، آپ دونوں سے شیئر کر لیتے ہو. میرا ذاتی خیال یہ ہے، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، بیٹھے تھے. میں صرف یہ، میں اپنی ایک جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. میرے خیال میں زبردستی کسی نے نہیں بٹھایا تھا. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ آخری وقت میں
کچھ مصطفیٰ کمال صاحب زیادہ بول گئے جو انہیں نہیں بولنا چاہیے تھا، اور کچھ آخری وقت پہ کوئی کہیں سے فون کال آ گئی مصطفیٰ کمال صاحب کو جس کی وجہ سے سارا گڑبڑ ہو گیا، یہ بھی ایک شیئر کر رہا ہوں۔ بٹ اینی ویز وہ ایک ہو گیا جی، جو ہونا تھا اس کو چھوڑیں آگے چلیں۔ تو ابھی مجھے بتائیں آپ دونوں کا کوئی مسئلہ ختم ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا جی؟ کیونکہ نہیں، مسئلہ تو دیکھیں ہمارا ذاتی کوئی ہے بھی نہیں، بطور سیاسی جماعت ایم جی ایم کا حق ہے، وہ کمپین کریں، الیکشن کی تیاری کریں، ووٹوں کے پاس جائیں، وہ میرے ووٹوں سے رجوع کریں، چلے ان کو کنوینس کرنے کی کوشش کریں کہ ان کی جماعت ہم سے بہتر کام کر سکتی ہے، وہ بتائیں۔ لیکن آپ ایک چیز کی بار بار آپ ایک چیز کی سعید غنی صاحب جو انڈیکیٹ کر رہے ہیں، جس طرف نشاندہی کر رہے ہیں، وہ یہ کر رہے ہیں کہ جناب پہلے کسی طریقے سے سرپرستی ہوتی تھی اور ووٹیں دلوائی جاتی تھی۔ میں آپ کو روک رہا ہوں، ذرا مجھے بتائیے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی میں ماضی کے الیکشن جو ہیں وہ بڑے غیر جانبدارانہ ہوئے، ٹھیک ہوئے؟ کیا اس میں ٹھپے نہیں لگتے تھے؟ کیا زبردستی دی جاتی؟ جواب دے دو جی، دیجیے جی، آپ دیجیے۔ 1970 سے لے کر آج تک پیپلز پارٹی کو کراچی سے نشست کبھی ملی ہی نہیں، سوائے دو تین کے چار کے۔ پہلے یہ سیٹیں مولانا نورانی صاحب کی، تقی عثمانی صاحب کی، مفتی محمود کی، مذہبی جماعتوں کی تھی، اس کے بعد یہ پھر متحدہ قومی موومنٹ نے ریپلیس کی۔ آج بھی 2008 کے بعد، ابھی 2015 میں بلدیاتی انتخابات ہوئے، بھائی لیاری میرے لیے تو نو گو ایریا بنا ہوا تھا، 28,000 ووٹ تو پی ٹی آئی نے 2013 میں لیے، 2015 میں 7 یو سی یوں کے چیئرمین کینڈیڈیٹ نہیں ملے آپ کو۔ مجھے بھی پتا ہے کراچی کی ڈائنمکس، مجھے معلوم ہے میرپور خاص میں، سانگڑ میں، دادو میں نمبر ون پوزیشن آپ کی آ گئی، جو نمبر ٹو کنٹیسٹ کر رہا تھا اس پہ 4,000 ایف آئی آر ہیں، گائے چوری، بکری چوری، لکڑی چوری سے لے کر آپ نے پورے پورے قبیلوں پہ ایف آئی آر کر دیے۔ تو بالکل منصفانہ انتخابات 2018 میں ہونے چاہیے۔ اگر اس طرح ریاست کو جمہوریت کے نام پر مخالفین کو مجبور کر کے یا تو پیپلز پارٹی میں شامل کرائیں یا انہیں الیکشن سے بھاگنے پہ مجبور دیں، تو یہ بھی ایک دھاندلی ہوگی۔ اور اس بار انٹیریئر کے اندر خاص طور پر ہم اس دھاندلی کو بے نقاب کرنا چاہتے ہیں۔ کراچی میں تو آج نیوز کا چینل کا کیمرا ہر پولنگ اسٹیشن پہ ہوگا، سارے پوری دنیا کے مبصرین یہاں ہوتے ہیں، کراچی کے ایک ایک پولنگ اسٹیشن کے اوپر، ایک ایک حلقے کے اوپر 50-50 کینڈیڈیٹ کھڑے ہوتے ہیں اور تمام لوگوں کے پولنگ ایجنٹس یہاں ہوتے ہیں۔ لیکن خواجہ صاحب ایک چیز میں ذرا آپ کو تھوڑا سا پوچھنا چاہوں گا۔ دیکھیں پیپلز پارٹی نے زبردستی تو آپ کے لوگوں کو نہیں بلایا کہ اس کے پیپلز پارٹی میں آگے شامل ہو جائے، انہوں نے زبردستی تو نہیں بلایا کسی، ہمیں اس سے کوئی وہ نہیں ہے، انہوں نے زبردستی، آپ کہہ رہے تھے نا، آپ کہہ رہے تھے ایف آئی آر کٹوائی لوگوں پہ آپ ماضی میں، اور سر نکال لینا سر ذرا، نہیں وہ ٹھیک ہے، میں اس پہ آرگو نہیں کر رہا خالص صاحب، میں اس پہ آرگو نہیں کر رہا، میں ایف آئی آر پہ ماضی میں جو کٹوائی گئی میں اس پہ آرگو نہیں کر رہا، میں اس پرٹیکولر چیز پہ پوچھنا چاہوں گا، آپ کا انپٹ چاہوں گا کہ ابھی جو لوگ جا کے آصف زرداری صاحب سے مل رہے ہیں یا جو پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، ان کو زبردستی تو ان کو کوئی نہیں لے کے گیا پیپلز پارٹی میں کہ جی آپ زبردستی آئے پیپلز پارٹی میں؟ نہیں جناب، کوئی شامل نہیں ہو رہا، جن لوگوں نے ملاقاتیں کی ہیں وہ ایک لنچ کے اوپر ایک ملاقات تھی، ظاہر ہے پارٹی کے ایک سربراہ اگر وہاں موجود ہیں، احترام میں ملاقاتیں ہوئی، آپ نے ان کی سنگل سنگل تصویریں چلا کر شاید یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ شامل ہو رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اچھا یہ پکی بات ہے، آپ اس کو انڈورس کر رہے ہیں؟ شجاعت باجی نے اپنا اسٹیٹمنٹ دیا ہے، علی راشد نے اپنا اسٹیٹمنٹ دیا ہے، سلمان بلوچ نے بھی اپنا اسٹیٹمنٹ دیا ہے، وہ بھی جا کے ملے۔ دیکھیں پارٹی کے سربراہ اسلام آباد میں موجود ہیں، احتراماً میں بھی ہوں گا اور کسی لنچ میں وہ موجود ہیں، میں آپ اس چیز کو خواہش صاحب بالکل ڈسکارڈ کر رہے ہیں کہ کوئی بندہ بھی پیپلز پارٹی میں شامل نہیں ہو رہا جن لوگوں کی تصویریں ابھی دیکھی گئی تھی، دیٹ واز اے لنچ جس میں وہ ون آن ون ان ریسپیکٹ، ان شیئر ریسپیکٹ تصویریں کھنچواتے رہے، ایسے ہی وہ کیونکہ ون آن ون نہیں ہے، وہ پورے پورے ڈیلیگیشن وہ لنچ پہ تھے۔ میں نے آپ سے بتایا کہ میں بھی ہوں گا تو احترام میں، میں بھی کسی لیڈر کو اگر دیکھوں گا ان کی موجودگی پر چلے گا، میں جاؤں گا، سلام کروں گا، بیٹھوں گا، تو ایسی میں تمام امکان کو رد کرتا ہوں، یہ آپٹکس غلط ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ ابھی، میں اس کا جواب لے لوں خواہش صاحب اس کا جواب لے لوں سعید غنی صاحب سے؟ سعید غنی صاحب بہت بڑی بات کر گئے خواہش صاحب کہ کوئی بندہ ایم کیو ایم میں شامل نہیں ہو رہا جن لوگوں کی تصاویر چلی ہیں، وٹ ڈو یو ہیو ٹو سے اباؤٹ دس ون؟ جی پہلی بات تو یہ، ہاں صاحب میں اس بات سے تو اس حد تک تو اتفاق کرتا ہوں
کہ ہر شخص کی مرضی ہے، وہ شامل ہونا چاہتا ہے تو شامل ہو، نہیں ہونا چاہتا تو نہ ہو. لیکن ایک چیز کی میں وضاحت کر دوں کہ یہ ملاقات کسی اور جگہ نہیں، زرداری ہاؤس میں ہوئی تھی. وہ لنچ پہ کہہ رہے ہوئی تھی جی، وہ کہہ رہے ہیں خواجہ صاحب کہ لنچ پہ ہوئی تھی اور وہاں پہ بہت سے لوگ، لیکن وہ یہ جو تاثر ہے کہ وہ کہیں ایک پارٹی کے سربراہ بیٹھے تھے لنچ پہ تو ان سے ملاقات ہو گئی، یہ تاثر غلط ہے. وہ خاص طور پہ ملنے آئے تھے زرداری صاحب سے اور ایک ایک کر کے ان کی ملاقات ہوئی ہے. شامل ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں ان کی مرضی، اور ظاہر ہے ہمارا کوئی یہ ماضی میں بھی اس طرح نہیں رہا کہ زبردستی کسی کو شامل کرائیں پارٹی میں. اگر وہ شامل ہونا چاہیں گے تو ان کی مرضی، نہیں ہونا چاہیں گے اللہ ان کو خوش رکھے جہاں پر وہ ہیں، اور ہم کوئی جبر نہیں کریں گے اور نہ ان کو فورس پہلے کیا نہ کریں گے. اوکے، سو اٹس اے ڈاؤٹ فل سچویشن رائٹ ناؤ کہ وہ شامل ہوتے ہیں نہیں ہوتے. سو جو خواجہ صاحب بات کر رہے ہیں کہ جی وہ شامل نہیں ہونے گئے تھے، وہ لنچ پہ گئے تھے، آپ کی بات یہ ہے کہ ملاقات کرنے گئے تھے آصف زرداری صاحب سے، لنچ پہ گئے تھے اور ان کے الگ الگ ملاقاتیں آصف زرداری صاحب سے ہوئی ہیں، لیکن خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ شامل نہیں ہو رہے اور آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے، اسی طرح کی بات ہے؟ میں غلط تو نہیں کہہ رہا کچھ؟ نہیں، مجھے ارادے کا تو نہیں پتا چونکہ میں ان ملاقاتوں میں تھا نہیں، لیکن یہ ملاقاتیں زرداری ہاؤس میں ہوئی ہیں. اور وہ تو ڈینائی نہیں کر رہے، خواجہ صاحب بھی ڈینائی نہیں کر رہے اس چیز کو، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ فاروق ستار بھائی سے ملاقات ہوئی ہے نا رانا صاحب جی، ڈاکٹر عاصم تشریف لائے تھے نا پی آئی جی جی جی، فاروق ستار صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. ڈاکٹر عاصم کراچی کے پریزیڈنٹ، آصف زرداری صاحب کے قریبی دوست، پیپلز پارٹی کے پرانے میں سمجھتا ہوں بڑے سینئر وفادار ہیں، وہ بھی آئے تھے ہم سے ملاقات کی. تو ہم نے تو ان کی تصویر اس تناظر میں تو نہیں چلائی کہ وہ ان کے جوائن کرنے میں آ رہے. وہ تو ظاہر ہے ایک معزز ہیں، وہ آئے ہیں کہ ایک شہر کے لوگ ہیں اور ایک پولیٹکس کر رہے ہیں، ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں. اچھا چلے ٹھیک ہے، سو تھینک یو ویری مچ جی، بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا، خواجہ صاحب آپ کا بھی، سعید غنی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، میرے خیال میں کافی چیزیں کلیریفائی ہو گئی یہاں پہ ایم کیو ایم کی اینڈ سے بھی اور پیپلز پارٹی کے اینڈ سے بھی. بریک کے بعد میں واپس آؤں گا اور بات کرنا چاہوں گا الیکشنز پر، نئی حلقہ بندیوں پر، کہ نئی حلقہ بندیوں پر الیکشنز ہونے چاہیے یا پرانی حلقہ بندیوں پر ہی الیکشنز ہونے چاہیے، اور اگر پرانی حلقہ بندیوں پر الیکشنز ہوں گے تو ان کا آؤٹ کم کیا نکلے گا، اور اسی سینیریو میں، اسی سچویشن میں اگر الیکشنز کروا دیے جائیں تو کیا بیک ٹو اسکوئر ون والی سچویشن نہیں ہوگی، یا ہمیں کچھ اس میں چینجز لانی چاہیے الیکشن کے پروسیس میں، نئی حلقہ بندیاں کرنی چاہیے اور پھر اس کے بعد الیکشن کی طرف جانا چاہیے، یا ہمیں ایسے ہی چلے جانا چاہیے الیکشن پر؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ایک ایشو ہے جی جس کو سارٹ آؤٹ کرنا میرے خیال میں ضروری ہے بیفور وی گو فار الیکشنز، اور وہ یہ ہے کہ نئی حلقہ بندیاں ہونی چاہیے یا پرانی حلقہ بندیوں پر ہی الیکشنز ہونے چاہیے. سینسس پر بھی ایک کوشچن مارک ہے، ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے، وہ بھی پہلے سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے یا وی شوڈ گو فار الیکشنز رائٹ وے. اور اگر اسی طرح اگر ہم الیکشنز میں چلے جاتے ہیں اور یہ مسئلے حل نہیں ہوتے تو پھر کیا نتائج ہوں گے؟ نتائج تو پھر وہی بیک ٹو اسکوئر ون والی سچویشن ہوگی. اس پہ میں ان پٹ چاہوں گا. اعجاز چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، نبیل گبول صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. وٹ ڈو یو ہیو ٹو سے اباؤٹ دس ون نبیل گبول صاحب، پرانی حلقہ بندیوں پر ہی الیکشن ہو جانے چاہیے یا نئی حلقہ بندیاں کرائی جائیں تو بہتر ہے؟ دیکھیے رانا صاحب، ابھی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی اور چوائس ہی نہیں ہے نا. کیوں، کیا وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ چوائس کیوں نہیں ہے کہ اگر ہم اعتراضات کرتے ہیں اور اگر ہم اس پہ جو ہے ان کی اس حلقہ بندی کو نہیں مانتے ہیں، سینسس کو نہیں مانتے ہیں، تو پھر الٹیمیٹلی جو ہے نا الیکشن ہو جائے گا ڈیلے، کیونکہ یہ جو ہے چاہتے بھی یہی ہیں کہ اس پہ جھگڑا ہو جائے. گورنمنٹ یہ چاہتی ہے نا، گورنمنٹ اور مزید ٹائم گین کرنا چاہتی ہے، گورنمنٹ یہی چاہتی ہے کہ اور جو ہے مزید جو ہے عرصہ رہے، کیونکہ گورنمنٹ تو بڑا کلیئرلی کہہ چکی ہے نبیل گبول صاحب کہ وقت پر الیکشنز ہونے چاہیے. وقت پہ تو وقت تو بہت دور ہے، وقت تو جو ہے الیکشن اگست میں ہوگا جی، لیکن اس سے پہلے اگر یہ چیزیں سارٹ آؤٹ کر لی جائے تو میرے خیال میں وقت تو کافی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو یہ خوف ہے کہ الیکشن شاید جو ہے دسمبر میں ان کی کہانی ختم ہو جائے گی، اور الیکشن آگے جا کے جو ہے ہو یا نہ ہو اور ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ بنے، ان کو یہ خطرات ہے. اس طرح کی
باتیں جو ہے پرائم منسٹر ہاؤس کی لابی میں باتیں ہوتی ہیں. اوکے فائن, بٹ دین اگین دا ایشو سٹینڈز دیئر, کیا یہ چاہے دسمبر میں حکومت جائے یا جس وقت اس کا ٹائم پورا ہوتا ہے اس وقت جائے, میرا سوال یہ ہے کہ یہ اس سے پہلے یہ ساری چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جانی چاہیے, نئی حلقہ بندیاں بن جانی چاہیے, سینسس پہ جو کوسچن مارک ہے اس کو ختم کر لینا چاہیے, پھر الیکشن پہ جانا چاہیے یا اسی طرح چلے جانا چاہیے؟ وقت تو بہت ہے. حلقہ بندیاں جو ہے ابھی ہوں گی, اور حلقہ بندیاں جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ نے بھی اس پہ اعتراض نہیں کیا ہے کہ چلے اگر اسی پہ آپ لوگ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں تو ہم تیار ہیں, لیکن حلقہ بندی اب آپ کو پتا ہے کہ کیسے ہو رہی ہے کہ کراچی کی پاپولیشن جو ہے اس پہ بھی گڑبڑ دکھائی ہے. اب کراچی کی سیٹیں بڑھ رہی ہیں, مطلب بڑھ رہی ہیں یہ نہیں کہ مزید سیٹیں ہوں گی, یعنی ان کا جو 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 پیرامیٹر ہے یا وہ جو علاقہ ہے وہ بڑھ رہا ہے. مطلب ایک اگر حلقے میں 400,000 ووٹر ہوتے تھے تو اب 700,000 ووٹ ہوں گے قومی اسمبلی کے, تو اس طریقے سے کیا ہوگا کہ آپ علاقے بڑھا رہے ہیں اور سیٹیں گھٹا رہے ہیں. تو جس طریقے سے الیکشن کمیشن نے اعلان کیا کہ سندھ کی سیٹیں وہی رہیں گی, پنجاب سے 9 سیٹیں کم ہوں گی, بلوچستان سے 2 سیٹیں شاید بڑھا رہے ہیں اور کے پی کے سے بھی 2 سیٹیں بڑھا رہے ہیں, لیکن سندھ میں ایز اٹ از سیٹیں رہیں گی. اور اس کا مطلب یہ کہ جب پاپولیشن بڑھ گیا ہے تو یہ جو ہے کانسٹیٹیوسی بڑھ جائیں گی, یہ بڑی ہو جائے گی کانسٹیٹیوسی. تو پھر اس سے what do you have to say about this one, اجاز صاحب؟ دیکھیں اجاز صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. اجاز صاحب, یہ نئی حلقہ بندیاں اگر کرا لی جائے جو بھی اس میں ہے, اور سینسس کا ذکر کر رہے ہیں, سینسس کا ایشو ریز کر رہے ہیں اپنا گبول صاحب, تو اگر سینسس بھی اس پہ کوسچن مارکس جو ہیں ان کو اگر ختم کر لیا جائے اور پھر الیکشن کی طرف جایا جائے تو اس میں کوئی حرج ہے؟ چاہے حکومت اپنا ٹائم پورا کرتی ہے یا نہیں کرتی وہ تو ایک الگ کوسچن ہے. جی بہت شکریہ رانا صاحب, گزارش یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ 20 سال کے بعد پاکستان میں سینسس ہوا ہے اور وہ بھی جو ان کا شیڈیول تھا اس کے مطابق پورا نہیں ہو سکا. محکمہ یہ کہتا تھا کہ 30 جون 2017 کو ہم سارا سینسس مکمل کر رہیں گے, اور آج جس تاریخ پہ ہم کھڑے ہیں ابھی سینسس جو ہے 130 اضلاع میں سے صرف 30 میں مکمل ہوا ہے, 100 میں ابھی نامکمل ہے, جس کے لیے وہ وقت مانگ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ الیکشن بر وقت ہوں تو آئین میں ایک امینڈمنٹ لے آئیں کہ پروویژنل ریزلٹس کے اوپر ہی ہم ڈیلیمیٹیشن کر دیں. میں اس وقت اس سے کہیں زیادہ اہم یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس وقت ایک ڈیڈ لاک میں ہے. پاکستان کی نہ پارلیمنٹ روم عمل آ رہی ہے, نہ حکومت آ رہی ہے, ملک کے بہت سارے معاملات سٹینڈ سٹل کے اوپر ہیں. آج 2-3 ہفتے ہو گئے ہیں اسلام آباد میں کوئی حکومت دکھائی نہیں. وہ ایک الگ چیز ہے, وہ الگ چیز ہے. میں میرا سوال پوائنٹ آپ سے پروو کرنا چاہتا ہوں, آپ نے روک دیا میں رک گیا ہوں, وہ یہ ہے کہ ملک تو جلد از جلد انتخابات کی طرف جانا چاہیے, ورنہ ایک نااہل شخص اور اب عوامی عدالت سے فیصلہ ہوگا ہونا چاہیے کہ اپنی پارٹی کو کہے اسمبلیاں تحلیل کریں اور اس کے بعد 90 دن کے اندر انتخابات کرا رہے ہیں. چلیں وہ ایک الگ چیز ہے, آپ 90 دن میں الیکشنز کرائیں, اسمبلیز ڈیزالو کریں, وہ دیٹس اے سیپریٹ ایشو. جی چوہدری صاحب, میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ پہلے ایشوز اگر سارٹ آؤٹ کر لیے جائیں تو پھر الیکشنز کی طرف جایا جائے, چاہے حکومت الیکشن اسمبلیز ڈیزالو کرتی ہے یا مدت پوری کرتی ہے یا نہیں کرتی. یہ دو ایشوز جو ہیں سینسز والے اور یہ نئی حلقہ بندیوں والے, یہ پہلے سارٹ آؤٹ کر لیے جائیں اور پھر الیکشن کی طرف جایا جائے تو اس میں کیا برائی ہے؟ پی ٹی آئی اور جی دیگر باتوں کی بالکل کلیئرٹی ہے, انتخابات کا جو وقت مقرر ہے کسی صورت میں الیکشن اس سے آگے نہیں جانا چاہیے. حکومت نے کہا اس کے لیے امینڈمنٹ ضروری ہے, تو امینڈمنٹ کرا لیں, راتوں رات یہاں پہ امینڈمنٹس ہو جاتی ہے, اس پہ بھی کروا لیں, کیا فرق پڑتا ہے؟ سینٹ میں تو نہیں ہو ارے نا, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کی پارلیمنٹ جو ہے لوئر ہاؤس ہو اپر ہاؤس ہو وہ روبامل نہیں آ رہا ہے ہم, لیکن اس پرٹیکولر کیس کی بات کر رہا ہوں میں چوہدری صاحب, چوہدری صاحب اس پرٹیکولر کیس کی بات کر رہا ہوں, میں سینسس کی اور میں نئی حلقہ بندیوں کی بات کر رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ لے کے آیا جائے, تو وہ اس میں اگر امینڈمنٹ لانے کی ضرورت ہو تو لے, آپ لوگ تو بیٹھے ہوئے ابھی. رانا صاحب امینڈمنٹ تو قومی اسمبلی میں ہو گئی نا, اب آگے بڑھنی ہے. اگر حکومت اپنے ارکان کو پورا نہ کر سکے اس میں اپوزیشن کیا کرے؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ ہم نے تو سینسس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کیا,
जिन पार्टियों को एतराज है उन्हें अपना एतराज एस्टेब्लिश करना चाहिए प्रॉपर फोरम के ऊपर, नंबर वन। नंबर टू, ये अगर बर वक्त नहीं सेंसिस का महकमा इसको मुकम्मल कर सका तो ये उनका हुकूमत का मसला है। अपोजिशन तो ये कह रही है कि जरूर करें, इसे बर वक्त करें, लेकिन मुल्क जिन हालात के अंदर है वहां पर इंतखाब का होना बेहद जरूरी है, किसी भी प्रोटेक्ट के इलेक्शन पर मुलतवी नहीं होना चाहिए। ओके गबोल साहब, लास्ट वर्ड, आप क्या समझते हैं, ऐसे ही होना चाहिए चोई साहब जैसे कह रहे हैं या यू हैव अ डिफरेंट ओपिनियन ऑन दिस वन? नहीं, मैं समझता हूं कि इलेक्शन जो है वो वक्त पे होने चाहिए और उसके लिए हम इतनी सपोर्ट जरूर करेंगे कि हम कोई ऐसी मतलब तहरीक या कोई इस तरह की अगर सिचुएशन पैदा होती है जिसमें गवर्नमेंट को हमारी मदद की जरूरत है तो वो हम मदद फराहम करेंगे इलेक्शन टाइम पर होने के लिए, क्योंकि हम नहीं चाहते कि पांच साल से पहले जो है ये हुकूमत जाए और फिर ये हम पर जो है एलिगेशन लगे कि आपने अपनी हुकूमत तो पीपल्स पार्टी ने पांच साल पूरी की लेकिन नवाज शरीफ को पांच साल पूरे हैं, तो हम एक एक दिन जो है ना उनको पूरा करके देंगे ताकि ये आवाम में उस वक्त सामने जाए आवाम के और जाके ये दोनों इशू सॉर्ट आउट होने चाहिए पहले इलेक्शन से कि नहीं होने चाहिए। बोल साहब वेरी क्विक रिस्पॉन्स। नहीं बिल्कुल होने चाहिए और ये हो रहे हैं, हल्का बदला हो रहा है बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच फॉर टॉकिंग टू मी जी, बोथ ऑफ यू, बहुत शुक्रिया आपका। नए हल्का बंदियां और सेंसस पे जो क्वेश्चन मार्क है, अगर पहले सॉर्ट आउट हो जाए और फिर इलेक्शन की तरफ जाया जाए तो मेरे ख्याल में इसमें कोई तरमीम करने की भी जरूरत है तो वो भी कर ली जाए, क्योंकि एक ही दफा इलेक्शन हो जाए और वक्त पे हो, ठीक है, जैसे भी गवर्नमेंट मुद्दत पूरी करती है नहीं पूरी करती और कोई अगर चेंजेस लानी है तो लेके जरूर आ जाए, लेकिन ये दोनों इश्यू सॉर्ट आउट हो जाए और फिर इलेक्शंस की तरफ जाया जाए तो मेरे ख्याल में उसमें कोई बुराई नहीं है। फिलहाल राना मुबशिर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।